الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگوں اور بھائیوں، سب سے پہلے تو میں معذرت کروں گا کہ بہت دیر تک میں بات نہیں کر پاؤں گا، میں بیمار ہوں، میری آواز بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے، کئی دنوں سے گلے میں تکلیف ہے، درد ہے، دوا لے کر حاضر ہوا ہوں، اس لیے تو وعدہ کر چکا ہوں، لیکن جب تک اللہ تعالیٰ ہمت دے میں بات کر رہا ہوں. ابھی آپ حضرات نے اپنے مقاصد کی تفصیل سنائی، کارگزاری سنائی. حقیقت یہ ہے کہ کارگزاری مکاتب کی کیا ہے تو جامعات کی کارگزاری، کہنے کو مکتب ہے لیکن آپ کی خدمات ماشاءاللہ ایسی جیسے جامعات کی خدمات، ہزاروں میں 20,000, 30,000, 35,000 معمولی بات. عمر کے اتنے بڑے طبقے کو آپ اللہ تعالیٰ سے جوڑ رہے ہیں، بہت بڑی خدمت. اللہ تعالیٰ کی خدمات کو قبول فرمائے، منظور فرمائے، اور آپ کو خود اللہ تعالیٰ آپ کو منصور فرمائے. میرے لفظوں کو توڑ دینا، آپ کی خدمات کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور آپ کی ذاتوں کو اللہ منصور فرمائے، یعنی آپ کی نصرت فرمائے، شروع اور فتن سے اللہ آپ کو محفوظ فرمائے، نظر بس اللہ تعالیٰ آپ کو بچائے، اور خوب خدمات اللہ تعالیٰ آپ سے. مجھے یقین ہے کہ میں آج ایسے طبقے سے بات کر رہا ہوں جن کے تقدس میں شک کرنا موجب کفر. میں ویسے نہیں کہہ رہا ہوں، کوئی بناؤ کی بات نہیں ہے، میرا دل بول رہا ہے. اللہ کی قسم، ایسے طبقے سے بات کر رہا ہوں جن کی عظمت، شرافت اور تقدس میں شک کرنا بھی موجب کفر. چاہے جائے کہ ان کے خلاف بغاوت کا بس جھنڈا بلند کرنا، ان سے برسر پیکار ہونا، یہ تو بہت دور کی بات ہو گئی. ان کی تقدس میں، ان کی عزت میں شک کرنا بھی کفر کا باعث. اس لیے آپ کے تقدس میں شک کرنا وہ آپ کی ذات میں شک کرنا نہیں ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں شک کرنا ہے، نبی کی حدیثوں میں شک کرنا ہے. اور کون نہیں جانتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی ایک حدیث کا انکار کر دینا بھی کفر. آپ کی شان میں، آپ کے تعلق سے ذخیرہ حدیث بھرا ہوا ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ثلاثۃ علی کسبان المسک یوم القیامۃ یذکرہم الاولون والآخرون. ارشاد فرمایا جا رہا کہ امت میں، انسانوں میں، اہل ایمان میں تین طبقے ایسے ہیں جو کل قیامت میں مشک کے پیلوں پر رہیں گے. کب؟ جب لوگ حساب کتاب دے رہے ہوں گے، پریشان ہوں گے، پسینے میں ڈوبے جا رہے ہوں گے، حالات سے دو چار ہیں، سب گھبرائے ہوئے ہیں. اس ہنگامے کے وقت میں، اس فضع اکبر کے موقع پر، جب ساری دنیا گھبراہٹ میں مبتلا ہے، حساب کتاب کی بے چینی میں ہے، اس موقع پر تین طرح کے لوگ مشک کے ٹیلوں پر تفریح کر رہے ہوں گے، آرام دے رہے ہوں گے. کون ہے؟ کون ہے تین قسم کے لوگ جن پر اولین اور آخرین انبیاء بھی، صلحاء بھی، اتقیاء بھی رش کر رہے ہوں گے؟ بھائی یہ کیسے لوگ ہیں؟ ہم تو سب پریشان ہیں حساب کتاب کے چکر میں، اور یہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں مشک کے ٹیلوں پر. کون ہے؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: رجل ینادی بالصلوات الخمس فی کل یوم و لیلۃ. نمبر ایک، وہ آدمی جو 24 گھنٹے رات اور دن نماز کی دعوت دینے والا، یعنی مؤذن. رجل ینادی بالصلوات الخمس،
جو آدمی لوگوں کو دعوت دے رہا ہے، اذان پڑھ رہا ہے، نماز کی طرف بلا رہا ہے، کل قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کو یہ شرف بخشے گا کہ اس کو حساب کتاب کی لائن میں نہیں کھڑا ہونا ہے، مشکل ٹیلے پر بیٹھا ہے۔ نمبر دو، ورجل امن قوما وهم به راضون، تیسرا دوسرا آدمی وہ ہے جو لوگوں کی امامت کرے اور لوگ اس سے خوش ہوں، لوگ اس سے راضی ہوں، اس کی دینی حالت بہت بہتر ہو، سب اطمینان کرتے ہوں۔ تو یہ امام القوم جو ہے، امام المسجد جو ہے، یہ بھی ان لوگوں میں سے ہے جس کو حساب کتاب کی سختی نہیں دینی ہے، وہ مشکل پر کیا کرے۔ وعبد ادا حق اللہ وحق موالیہ، اور وہ غلام، اب چاہو اگرچہ غلاموں کا دور ختم ہو گیا ہے، وہ غلام جو اپنے مولا اپنے آقا کا حق ادا کرے اور اللہ کا بھی حق ادا کرے، اس کو بھی یہ شرط ملنے والا ہے۔ آپ غور کیجیے کہ یہ جتنے علماء جو اہل مکاتب ہیں، ان کا کام ہی امامت کرنا اور اذان پڑھنا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت سنا رہے ہیں کہ جو اذان پڑھے، جو امامت کرے، کل قیامت میں اس کو حساب کتاب کی لائن میں نہیں کھڑا ہونا ہے، وہ مشکل ٹیلے پر بیٹھا رہے، پبلک پریشان ہے، تم آرام سے بیٹھو۔ کیسے مقدس آپ کا مقام ہے، جتنے لوگ آپ کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، اگر آپ ہزار لوگوں کی امامت کرتے ہیں تو ان سب کی نمازوں کے برابر اجر اور ثواب آپ کو ملتا ہے۔ ہزار لوگوں نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی تو سب کو اپنی اپنی نماز کا ثواب مل رہا ہے، لیکن آپ کو تو ہزار لوگوں کی نمازوں کے برابر ثواب ملے گا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من امن قوما فلیتق اللہ، جو لوگوں کی امامت کرے وہ اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھے، تقوی اختیار کرے، اس لیے کہ بڑی ذمہ داری اس کو اڑھائی گئی ہے، اگر خود کی نماز خراب ہو رہی ہوگی تو سارا بوجھ بھی تو اس کے گردن پر ہے۔ اس لیے فرمایا، جو لوگوں کی امامت کرے فلیتق اللہ، تو وہ اللہ سے ڈرے، وَلْيَعْلَمْ أَنَّهُ ظَالِمٌ مَسْئُولٌ، اور اس کو یاد رکھنا چاہیے کہ وہ ذمہ دار ہے، اسے ثواب بھی کیا جائے۔ اگلا جملہ سنانا مجھے، ارشاد فرمایا، اِنْ أَحْسَنَ كَانَ مِنَ الْأَجْرِ مِثْلُ أُجُورِ مَنْ صَلَّى خَلْفَهُ، اِنْ أَحْسَنَ، اگر عمدہ طریقے سے رہتا ہے، نیک اور صالح بن کر رہتا ہے، اچھی لوگ نماز لوگوں کو پڑھاتا ہے، تو جتنے لوگوں نے اس کے پیچھے نماز پڑھی ہے، سب کی نمازوں کے برابر اجر اور ثواب امام صاحب کو ملتا ہے۔ نہیں کہہ سکتے آپ کی نیکیاں کتنی ہیں، آپ کا اجر و ثواب کس قدر ہے، آپ کی مغفرت کی، آپ کی ہدایت کی، آپ کی نصرت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما رہے ہیں، کتنی مشہور دعا ہے، اللہم ارشد الائمۃ واغفر للمؤذنین، یہ حدیث تو سب کو یاد ہوگی، اللہم ارشد الائمہ، اے اللہ اماموں کی رہبری فرما، جو نماز پڑھاتے ہیں کو سیدھے راہ پر چلائیے، وغفر للمؤذنین، اے اللہ مؤذنوں کی مغفرت فرما دیجیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا سہارا آپ کے ساتھ، کیوں نہ آپ کا اتنا بڑا مقام ہو جائے، کیوں نہ آپ کو عزت مل جائے۔ المؤذن یغفر له ما دام صوته، یہ بھی حدیث موجود ہے، مؤذن کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے تو ہر شجر اور ہر حجر اور ہر بھیڑا، ہر پتا، ہر درخت، ہر انسان، جنات، فرشتے، سب تمہاری مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ کوئی مخلوق ہو سکتا ہے؟ المؤذن یغفر له ما دام صوته، جہاں تک آواز پہنچ رہی، اور آپ تو مائک آواز، مائک کا دور ہے، ماشاءاللہ آپ کی آواز دور دور تک پہنچ جاتی ہے۔ پیغمبر ارشاد فرمائے، ہر درخت، ہر پتھر، ہر فرشتہ، ہر جن جو بھی آواز سن رہا ہے، یہ سب تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرے۔ المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامۃ، کل قیامت میں مؤذنوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی۔ گردنیں اونچی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اون کی گردنوں پہ سر لگا دی جائے، یہ تعبیر ہے، عربی محاورہ ہے۔ اطول الناس اعناقا کا مطلب ہوتا ہے اکثر اعمال، ان کے اعمال بہت بڑھ جائیں گے، ان کی نیکیاں بہت آگے چلی جائیں گی۔ یہ تعبیر اور محاورہ ہے عدم حیا اور عدم پرواہ سے، کہ جو مؤذن ہوں گے اس دن وہ بے باک ہوں گے، بے خوف ہوں گے، انہیں کوئی ڈر نہیں محسوس ہوگا، سینہ تان کر چلیں گے، جیسے ہمارے اردو محاورے میں بولتے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، سینہ تان کر چلو، تو ضرور نہیں کہ 56 انچ تک سینہ تان نہیں پڑے آپ، لیکن یہ محاورے ہوتے ہیں۔ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے، علمنی او دلنی علی عمل یدخلنی الجنۃ یا رسول اللہ،
اللہ کے نبی مجھے کوئی ایسی چیز سکھا دیجئے یا کوئی ایسی چیز کی ایسا عمل کی طرف رہنمائی فرما دیجئے جو عمل مجھے جنت میں داخل کر دے. بہت اہم سوال ہے. ہم سب کی چاہت اور ہم سب کی کوششیں اسی کام کے لیے ہم مقبول ہو جائیں, ہم پر اللہ کا رحم نازل ہو جائے, جنت ہمارا مقدر بن جائے. وہ صحابی آ کر یہی سوال کر رہے ہیں, اللہ کے نبی کوئی ایسا عمل بتا دیجئے جو عمل مجھے جنت میں داخل کر دے. اب ہم سے سنو, ارشاد فرمایا کن مؤذنا, مؤذن بن گئے, اذان دیا کر. قال لا استطيع, اس نے کہا یہ میرے بس کی کام نہیں, اذان دینا, روزانہ پابندی کرنا, پانچ وقت میں رہنا میرے بس کی بات نہیں. پیغمبر نے ارشاد فرمایا کن امام, پھر امام صاحب بن گئے, نماز پڑھایا کرو. کیا عمل بتایا جا رہا ہے جو عمل جنت میں لے کر جائے؟ تو پہلا کام اذان پڑھا کرو, ہمیشہ میرے بس کی بات نہیں. فرمایا کن امام, امام ہو جائے. اس نے کہا لا استطيع, یہ بھی میرے بس کی بات نہیں, یہ بھی مجھ سے نہیں ہو سکے. تب فرمایا فقم بإزاء الإمام, فقم بإزاء الإمام, اگر تم مؤذن بھی نہیں بن سکتے ہو, امام صاحب بھی نہیں بن سکتے ہو, تو امام کے مد مقابل کھڑا رہنے والا ہو جائے, اس کی بغل میں کھڑا رہنے والا ہو جائے. لفظی ترجمہ یہ, محدثین نے اس کی مراد یہ دی ہے کہ امام کا معاون بن جائے, مددگار بن جائے, اس کی واہ واہ کرنے والا بن جائے, اس کا ساتھ دینے والا بن جائے. تو یہ ایسا عمل ہے جو جنت میں پہنچا دے. اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ آج میں ایسے طبقے سے بات کر رہا ہوں جن کے تقدس میں شک کرنا بھی کفر ہے. یقین ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت اونچا مقام دیا ہے, اور بدبختی ہے میری, بدبختی ہے ان لوگوں کی جو آپ کی مخالفت کریں, جو آپ کے خلاف آواز اٹھائیں. یہ ان کی جہالت کی بات ہے, وہ آپ کے مقام اور مرتبے سے واقف نہیں ہے. واللہ اللہ کے گھر میں بیٹھے گئے. اگر ان کے آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا جاتا ہے اور آپ کے بارے میں ان کو بتا دیا جاتا ہے کہ یہ لوگ ایسے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں شاید وہ ایسا نہ کرتے, وہ شاید آپ کا مقام پہچانتے. لیکن قصور ہمارا بھی ہے کہ ہم نے آپ کے مقام کو لوگوں تک پہنچایا ہے, ہم نے آپ کا تعارف لوگوں تک کرایا نہیں. تعارف سے عظمت پیدا ہوتی ہے. جب آپ کا تعارف لوگوں میں نہیں ہے, آپ کی شناخت امت میں نہیں ہے, تو لوگ ناقدری کریں گے. اس لیے میں اپنے آپ کو بھی قصوروار مانتا ہوں, ممبروں پر اور کرسیوں پر بیٹھ کر خطاب کرنے والوں کو قصوروار مانتا ہوں کہ آپ کا مقام اور مرتبہ ہم سے واضح نہیں کیا گیا. اس لیے اللہ کے لیے ہمیں بھی معاف کیجیے, اور جن لوگوں نے آپ کی شانوں میں گستاخی کی اب تک وہ بھی معافی مانگے. اللہ آپ کو عظمت سے نوازے, اللہ تعالیٰ دونوں جہاں کی عزت سے مارا مار آپ کو فرمائے. لیکن میرے بھائیوں, ایک گزارش آپ کی خدمت میں عرض کروں, آپ علماء معلمین جو خطبہ جو اساتذہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی خدمت میں, کہ ہر چیز کے دو پہلو ہوا کرتے ہیں, ہر چیز کے دو پہلو, ایک ظاہر ایک باطن, ایک حقیقت ایک تصویر. اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں, اہل دانش کا مجمع, اہل عقل کا مجمع ہے کہ تصویر سے وہ کام نہیں چلتا جو حقیقت سے چلتا ہے. مثلا ایک آگ آپ روشن کریں, لکڑیاں اکٹھی کی آپ نے, ان میں آپ ماچس لگائی, آگ سلگا دی, اب اس آگ سے گرمی بھی ملے گی, اس آگ سے روشنی بھی حاصل ہوگی, اس آگ سے آپ دیوان دسترخوان یا کھانے بھی بنا سکتے ہیں, آپ اس سے بہت کچھ کام ہو سکتا ہے. ایک کیمرے سے اس جلتی ہوئی آگ کا آپ فوٹو لے لیجیے, یہ وہ تصویر ہے. اس تصویر سے نہ گرمی ملے گی, یہ کیمرے میں آئے ہوئے جو فوٹو ہے یہ تصویر ہے, نہ اس سے آپ کو روشنی مل سکتی ہے, نہ اس سے آپ کو کھانا پکا سکتے ہیں. تو یہ تصویر ہے اور وہ حقیقت ہے. ایک شیر ہے, اس کا فوٹو آپ دیوار پر چسپا کر دیجیے, لگا دیجیے, شیر دہاڑتا ہے تو لوگوں کو پیشاب خطا کرتا ہے, لوگوں کے جان کے لالے پڑ جاتے ہیں. یہ تصویر روزانہ بچہ بھی دیکھے گا, بوڑھا بھی دیکھے گا, کوئی اثر پڑنے والا نہیں. ایک تصویر ہوتی ہے, ایک حقیقت ہے, شیر ہوتی ہے. مجھے معاف کیجیے, پھر معافی مانگتا ہوں, مجھے معاف کیجیے. آج کے علماء تصویر علماء کو ضرور ہیں, حقیقت علماء نہیں ہیں. معاف کیجیے, اگر آپ حقیقت علماء پیدا کر لیں تو یقیناً اس روئے زمین پر آپ سے زیادہ مقدس کوئی ہو ہی نہیں سکتا. لیکن ہماری مصیبت یہ ہے کہ ہم صرف کرتا ٹوپی رومال لگا کر تصویر علماء ہیں, حقیقت علماء ہیں. اس لیے آپ سے گزارش کر رہا ہوں, معاف کیجیے, حقیقت بھی پیدا کرنے کی کوشش کیجیے. اور یہ حقیقت پیدا ہوتی ہے قلب کی اصلاح سے, اپنے دل پر خدمت کرنے سے. اس دل کو سنواریں, جسم سے زیادہ خدمت کریں اپنے قلب کی. ہم نے اپنے آپ کی, اپنے جسم کی خدمت کی ہے. اچھا لباس ہونا چاہیے,
اچھا چشمہ ہونا چاہیے، اچھا جوتا ہونا چاہیے، ہر جگہ ہمارے لیے کوسی پیش کی جانی چاہیے، ہر جگہ ہمارے لیے واہ واہ ہونی چاہیے۔ یہ خادم الجسم ہے جو اس طرح کے سوچتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے خادم القلب جو اپنے دل پر محنت کرتا ہے۔ کسی عربی شاعر نے بہت خوب کہا، بہت خوب کہا، سنا لو آپ کو تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی اصلاح فرما دے۔ عربی شاعر کہہ رہا، یا خادم الجسم کم تشقا بخدمتی، یا خادم الجسم کم تشقا بخدمتی، فانت بالقلب لا بالجسم انسان۔ اے جسم کے خادم، اے جسم کے خدمت کرنے والے، کب تک بدبخت بنا رہے گا جسم کی خدمت کرتے؟ فانت بالقلب لا بالجسم انسان، تیری حقیقت تو دل سے ہے نہ کہ جسم سے، تو انسان کہلانے کے قابل ہے تیرے دل کی وجہ سے، تو انسان کہلانے کے قابل نہیں ظاہر پوشاک سے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میں اپنے دوستوں سے بہت ہی لجاجت سے عرض کر رہا ہوں کہ اپنے قلب پر محنت کیجیے، اپنے دل پر محنت کیجیے، اپنا آپ کو کسی صاحب قلب کے حوالے کیجیے، یہ دل صاف ہو جائے گا، پھر آپ وہ ہیں۔ اللہ کی قسم، اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہہ رہا ہوں، آپ کے مائے مستعمل سے بیماروں کو شفا ملے گی۔ آپ وضو کریں گے، آپ کے آزائے وضو سے جو پانی ٹپکے گا بیماروں کو شفا ملے گی۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ان کے استاد ہیں حضرت امام شافعی علیہ الرحمۃ۔ حضرت امام شافعی علیہ الرحمۃ نے کوئی خواب دیکھا ہوگا تو اپنے غلام کو، اپنے خادم کو بھیجا کہ جاؤ حضرت امام احمد سے میرا سلام عرض کرو اور ان سے کہو کہ تمہارے اوپر کوئی سخت امتحان آنے والا ہے اور انشاءاللہ اللہ کی مدد سے تم اس امتحان میں پورا اتر جاؤ۔ وہ امتحان آنے والا تھا خلق قرآن کا۔ ایک دور چلا تھا کہ قرآن مخلوق ہے کہ نہیں، آپ سب اہل علم سمجھ رہے ہوں گے اشاروں میں، یہ فتنہ آیا تھا کہ تمہارے اوپر ایک امتحان آنے والا ہے اور امید یہ ہے کہ اللہ کی مدد سے تم کامیاب ہو جاؤ۔ وہ خادم گیا، جا کر حضرت امام احمد سے ملاقات ہوئی، جا کے سنایا کہ حضرت الاستاد امام شافعی علیہ الرحمۃ یہ فرما رہے ہیں کہ آپ پر کوئی سخت آزمائش آنے والی ہے، لیکن اللہ کی مدد سے آپ اس میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ نے سن کر خوشی کا اظہار کیا، کہا الحمدللہ کہ آزمائش تو بڑے لوگوں کی ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ کہ اللہ کی ہماری کوئی عزت ہے، کوئی مقام ہے، اس لیے فرمایا الحمدللہ۔ اور خوشی میں جو کرتا پہنا ہوا تو اتار کر خادم کو دے دیے، جو خبر لے کر آئے کرتا اتار کے دے دیے، پکڑو یہ تمہارے لیے دینے کے لیے میرے پاس کچھ اور نہیں، یہ میرا پہنا ہوا استعمال کیا ہوا کرتا تم دینے۔ یہ خبر دے کر واپس پہنچے حضرت امام شافعی علیہ الرحمہ کے یہاں، تو حضرت امام شافعی جو ان کے استاد تھے، پر میں کہہ رہا کہ حضرت میں نے تو ایسا انسان نہیں دیکھا جو غم کی خبر سن کر خوش ہو جاتا ہو، اور انہوں نے تو خوشی میں اپنا کرتا اتار کر مجھے دے دیا۔ اگر امام شافعی علیہ الرحمۃ اللہ دکھاؤ کہاں ہے کرتا، تو کرتا دکھایا گیا، فرمایا یہ کرتا حضرت کے بدن سے لگا ہوا تھا، یہ سلگ لگا کہیں رکھا ہوا تھا اٹھا کے دے دیا تم نے؟ ان کا نہیں، یہی پہنا ہوا تھا، وہ حضرت کے بدن سے لگا ہوا تھا۔ قربان کا اس استاد پر بھی اور قربان کا اس شاہد پر بھی، حضرت امام شافعی علیہ الرحمۃ نے وہ کرتا نہیں اپنی آنکھوں سے لگایا، پھر اس کو برتن میں پانی میں ڈال کر بھگویا، اس پانی کو بوتل میں بھرا۔ جب قدرت کبھی کبھی حضرت امام شافعی بیمار ہوتے ہیں، آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہوتا ہے، اس میں سے چند قدرے پی لیتے اور پلاتے شفا یاب ہو جائے۔ یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں، یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر حقیقت پیدا ہو جائے ہمارے اندر، تو انشاءاللہ آپ کے وسائل سے، آپ کے مائے مستعمل سے بیماروں کو شفا ملے گی۔ آپ کو زمین پر اللہ کے نائب ہیں، رسول اللہ کے نائب ہیں۔ آپ اس جملے کو بہت معمولی مت سمجھنا، میں کیا کہہ رہا ہوں، نیابت خدا بندی آپ کر رہے ہیں، یاد نہیں آپ کو؟ وعلم آدم الاسماء کلھا ثم عرضہم علی الملائکۃ فقال انبئونی، تو معلم اول اللہ تعالیٰ ہے، انسان اول کو پہلا سبق اللہ نے پڑھایا، وہی کام آپ کر رہے ہیں۔ پیغمبر آئے تو معلم بن کر آئے، بعثت انما بعثت معلما، تو آپ نیابت رسول کر رہے ہیں، سرحد کے ساتھ بھی آیا ہوا ان العلماء ورثۃ الانبیاء۔ لیکن بات وہی ہے، ہم عالم بالکتاب ضرور ہیں لیکن عالم بصاحب الکتاب نہیں۔ عالم بالکتاب قرآن کے حروف کو جانتے ہیں، حدیثوں کے ظاہر کو جانتے ہیں، لیکن بصاحب الکتاب یعنی اللہ کی ذات سے ہم واقفیت نہیں رکھتے، پوری معرفت ہم نے حاصل نہیں کی۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ہی زمانے کا قصہ ہے،
بشر حافی نام کر کے صوفی تھا، اگرچہ ان پڑھ تھا لیکن بڑا صوفی تھا، بہت اللہ والا، حضرت امام ان کا بڑا احترام فرماتے تھے. جب تشریف لاتے بشر حافی تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہو جاتے تھے، استقبال فرمایا کرتے تھے. تو شاگردوں نے سوال کیا، حضرت آپ مغربی سے وقت ہیں، آپ ایک جاہل آدمی کے احترام کے لیے اس قدر کھڑے ہو جاتے ہیں، احترام فرماتے ہیں؟ تو حضرت نے یہی جملہ استعمال کیے، تم نہیں جانتے ان کو، ہم عالم بالکتاب ہیں اور یہ عالم بصاحب الکتاب. حضرت نے یہی لفظ استعمال کیا. تو میرے بھائیوں، ہم سب کو عالم بصاحب الکتاب یعنی اللہ کی ذات کی معرفت رکھنے والا ہونا چاہیے. ہم سب کسی کی تربیت میں رہیں، اپنی اصلاح کی فکر کریں، تب جا کے اللہ تعالیٰ ہمارے اس تقدس کو اور چار چاند لگائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے حوصلوں کو بلند فرمائیں، اللہ تعالیٰ آپ میں اور مزید اتحاد پیدا فرمائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اخلاص کو مزید ترقی سے نوازیں. بہت خوشی ہوتی ہے آپ لوگوں کے اتحاد کو دیکھ کر، آپ کی محنتوں کو دیکھ کر اور سن کر ہمارا اپنا وجود بونا ہو جاتا ہے. لوگ ہمیں بڑا کہتے ہیں، بڑے مدرسے والے ہیں، لیکن آپ کی خدمات ماشاءاللہ ان کو سن سن کر ہمارا وجود گھٹتا چلا جاتا ہے. اللہ آپ کو نظر بس سے بچائے، اللہ آپ سے خوب کام لے. میں اس سے زیادہ کچھ گزارش نہیں کر سکتا، میرے غلط درد کر رہا ہے، یہ تو صرف دوا لے رکھتی اتنا کام چل گیا اور وعدہ تھا اس لیے حاضر ہو گیا. تیسری وجہ کچھ اہم باتیں ہو گئی تو میں نے سوچا شہادت میں نام ہمارا بھی آ جائے گا، کیوں نہ پہنچے. شام کو لے کے گیا، اللہ تعالیٰ ہمارے بیٹھنے کو سننے سنانے کو قبول فرمائے.